تمام حقیقت مندانی نظر خصوصاً بالخصوص صداقت حسین شاہ صاحب راجہ طارق راجہ نجابت ملک جوید محترم ملک نذیر صاحب ٹوپڑ ملک وحید آف چھچ راجہ محمد زمان ملک زہیر ملک مخدوم راجہ بلال سید مدثر حسین شاہ سید بلال حسین شاہ سید رضا شاہ صاحب تمام انتظامیہ جتنے دوست ساتھی تشریف فرما نبی تاریخ کہ جس نے دربار تو خالی کوئی بھی نہیں مڑیا اس سونے سخی نے دربار تے ایک عقیدت مند اپنی ارزو پیش کرنا جدو میں ذکر مصطفیٰ کرنا اس سونے نبی نی تاریخ آفز حسین آفز صاحب فیصل آباد نے اپنی قلم چکی تکیڑی گل لکھی بڑا قیدت نہ خیال شاہ نہ آواز کچھ اس طریقے دیتی او کملی والے دے عشق وچ یا مولا وا کملی والے دے عشق وچ یا مولا وا کملی والے دے عشق وچ یا مولا وا باغ سرمے دے سیتیا اڑیا جا وا باغ سرمے دے Thank you.
صاحب پیش کی تھی دعا ہے کہ اللہ پاک ہر مومن مسلمان کی روزہ رسول لی زیارت نصیب فرمان اس سونے نبی نے تعریف چے کہ کل اور دوستاں نے پیش خدمت پھر میاں محمد بخش رحمتہ اللہ علیہ سرکار دا کلام دوستاں نے پیش خدمت کرسا اس سونے نبی نے تعریف کہ جس نبی نے تعریف نہ ہی سنانے ہو جی اکڑا تو نہ ہی سننے ہو جی اکڑا بطور حاضری ایک ایک گل اور دوستاں نے پیش خدمت ایک شاعر ہے بڑے پیارے خیال آواز کو جس لکھنا دتی کہ او جاندے نے میرے خیال روشن شاعر ایک بڑے پیارے خیال تھا آواز کو جس نے کہنا دیتی سرکار دو عالم دا اس سونے نبی نے تعریف سرکار دو عالم دا
ਜਿਹੜਾ ਰੋਜ਼ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ ਏ ਬਾਜ਼ਾਰ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਜਿਹੜਾ ਰੋਜ਼ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ ਏ ਬਾਜ਼ਾਰ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਰੱਬ ਖੁਦ ਫਰਮਾਇਆ ਏ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਸਰਕਾਰ ਦੋ ਆਲਮ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਸਫ਼ਰ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਹਰ ਬਾਰ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਪਰ ਸਫ਼ਰ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਹਰ ਬਾਰ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਰੱਬ ਖੁਦ ਫਰਮਾਇਆ ਏ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਸਰਕਾਰ ਦੋ ਆਲਮ ਦਾ جناب سن بہادر شاقی شاہ صاحب اور دیگر جتنے انتظامی والے ساتھی ان سارے سے ہمارے نظر چند روپائیاں سرادریاں Yeah.
دوستو کس عاشق رسول لکھا تھا کہ تیری رحمتوں کا دریا سرے عام چل رہا ہے تیری رحمتوں کا دریا سرے عام چل رہا ہے مجھے بھیک مل رہی ہے میرا کام چل رہا ہے میرے دل کی دھڑکنوں میں شامل ہے تیرا نام یا رسول اللہ تیرے نام ہی کے صدقے میرا نام چل رہا ہے جتنے بھی انتظامیہ والے دوست ہیں انہیں دوستاں پرانی چادر مطابق سرکار نشان چنگول سڑدو قبل آفل مدر صاحب مرحوم مغفور اس نعت کی بڑے اچھے طریقے نال پیش کیتا میں اسے تے پیش نہ کر سکنا لیکن کوشش کرتا کہ سرکار نے شان وچ چند شعر پیش کر سکا بڑی مشہور و معروف گل سرکار صدا کی تھی کہ دوستو مری گچھا عشق رسول ایک صدا کی تھی مدینے پاک کو دور صدا کیڑی او میں تڑپا دور مدینے تو I thought.
دوستو تھوڑا یہ محفل رنگ بدلانے ہاں مستثار جی اللہ پاک کی تعریف تو سارے پیشے خدمت کی دی گئی نا تا کہ تائی دار مدینہ حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ والہ وسلم بھی بطور حاضر تو سارے دوستاں نے پیشے خدمت کی دی گئی بعد وچ دنیا داری نا کام شروع ہوئی جاسی عقیدت نے ایک دو بول انتظامیہ کمیٹی جتنے دوست احباب سارے نی نظر میلا دربار کمیٹی انتظامیہ علیہ نے مورت علیہ نے چھچ چھچ تو جتنے دوست تشریف فرمان ہو ساڑے سنگین و جناب چودھری آتف بھاتی صاحب دیگر انہوں نے جتنے سنگی ساتھی جناب ملک انجم صاحب آپ چھچ محترم صداقت حسین شاہ صاحب راجہ تارک راجہ رضابت ملک جاوید ملک نذیر ٹوکپڑ ملک وید چھچ راجہ عمر زمان ملک ظہیر ملک مخدوم راجہ بلال سید مدثر حسین شاہ سید بلال حسین شاہ سید رضا شاہ صاحب ساڈے محترم جناب جتنے دو سباب تشریف فرماؤ ایک دو بول شان علی مشکل کشا شیر خدا پھر اس نے تو بات تو سگی صاحب فلوک نہ رنگ سنانے آپ عقیدت مند بڑا پیارا جا خیال تھا آواز کو جس طریقے نہ دیتی جس گڑی کہتے تھے محمد کل ہو اللہ احد جس گڑی کہتے تھے محمد کل ہو اللہ احد سن کے علی یوں فرماتے شان اللہ صمد لم یلد کہتے تھے حسن و لم یولد کہتے تھے حسین فاطمہ یوں سن کے فرماتے و لم یکن لہ کفوا احد شہر کا خیال امن نور چھوڑ دے خاکی من نور چھوڑ دے خاکی اے میرون نہ زندگی باقی علی نو سردار من دے I'm
ਹਰਿਆ ਮੋਸਰ ਜੈਸਾ ਹਜ਼ੂਰ ਅਰਫੇ ਖੜੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕਲਾਮ ਨਾਲ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਇਹ ਤਕਰੀਬਨ ਅਕਦ ਹੈ ਬਸਤ ਸਾਹਿਬ ਉਸ ਮੁਬਾਰਕ ਬਾਬਾ ਹਲੀਮ ਸ਼ਾਹ ਸਰਕਾਰ ਸ਼ਾਨੇ ਬਣਾਏ ਦੇ ਚਾਲੀ ਰਵਾਇਆ ਤੁਸਾਂ ਸਭ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਵਾਜੀ ਵਾਹ ਹੋ ਤਾਂ ਹਵਾ
देखी जेल चढ़ के तो सासा मारने नजर जितने भी इंतजामिया वाले साथी सरकार रे मेहमान आए उन सारे दोस्तों ने नजर मेरा जाना बाना